काम में कितना पैसा है। अगर आप एक वीडियो भी सन इंटरनेशनल वेबसाइट को भेज दें तो आपको लाखों रुपए मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। इस वीडियो में इंतहाई भयानक और एक खौफनाक खबर आपके साथ शेयर करनी है कि पाकिस्तान में एक केस रिपोर्ट हुआ है कराची के ज़िला बस्ती में, जिसमें मर्द अपनी बीवी और बेटियों की वीडियोस बनाकर डार्क वेब पर अपलोड करता था और वहां से लाखों कमाता था। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए एक मुलजिम को गिरफ्तार किया है। मुलजिम करता क्या है और मुलजिम का पेशे के एतबार से क्या ताल्लुक था और ख़ुद किस तरह का एतराफ़ किया है, इब्तिदा में आपने छोटा सा क्लिप सुना। मैं इसकी पूरी बातचीत भी आपसे सुनाऊंगा कि पुलिस ने तो एक तरफ दावा किया है जी मुलजिम, और उसके बाद फिर उसकी जो बीवी के साथ जो होने वाली वारदात थी वो मुकम्मल उसका पर्दा चाक हो गया है और उसकी मुकम्मल तफसीलात जो सामने रखी है। लेकिन दूसरी तरफ मुलजिम ने अदालत में पेशी के बाद खुद क्या कहा है उसकी मुकम्मल तफसीलात भी इस वीडियो का हिस्सा होगी। कराची का ज़िला है बस्ती, जिसमें वोमेन पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए ऑनलाइन अहकामात पर बीवी और बच्चों की वीडियोस बनाकर जो शख्स था ताहिर नामी मुलजिम उसको गिरफ्तार किया है। और SHO वोमेन इरम अमजद ने बताया मीडिया को और जो तफसीलात जारी की हैं, और उन्होंने कहा कि मुलजिम जो है बच्चों पर तशद्दुद करता था और उसके बाद फिर वीडियोस बनाता था। छापे के बाद इस मुलजिम को गिरफ्तार किया है, जबकि इसकी बीवी और 4 बच्चों को हमने बाजियाब भी कराया है। मुलजिम के मुताबिक इसको बैरून मुल्क से ईमेल के ज़रिए टास्क मिलता था और उसके बाद फिर ये मुलजिम जो है टास्क के मुताबिक वीडियो बनाकर उनको ईमेल करता था। और गिरफ्तार मुलजिम के मुताबिक चूँकि मुलजिम ने जिस तरह मारा अपनी बीवी को तशद्दुद भी करता था, तो उस लिहाज से बताया गया है कि ज़ख़म हैं बीवी के जिस्म के ऊपर और तशद्दुद के निशानात भी हैं। और मुलजिम को जो अगला टास्क मिला था वो अपनी बेटी की वीडियोस जो है बनाकर भेजने का अहकाम मिले थे, उसको टास्क दिया गया था। SHO ने बताया कि मुलजिम तशद्दुद, जिनसी हिरासगी और दीगर शर्मनाक काम भी करता था। मुतासरा खातून की बहन की जानिब से अमेरिका से जो है वो उसको दरख्वास्त मिली पुलिस को, उसके बाद फिर मुकदमा दर्ज करके जो है इस मुलजिम को गिरफ्तार किया और मज़ीद इन्वेस्टिगेशन जो है इस सिलसिले में जारी है। पुलिस ने कार्रवाई के दौरान मुलजिम से लैपटॉप और इसके अलावा दीगर अशिया भी उनका कहना है कि मिली हैं और मुलजिम से मज़ीद तहकीकात जारी है। मुतासरा जो बीवी है उसने काफ़ी खौफनाक और हशरबा जो है इंकशाफात किए हैं। इस हवाले से मुलजिम ताहिर की जो बीवी है उसने इंकशाफ किया है कि नाज़माबाद जो कि रिजवा सोसाइटी का इलाका है, वहाँ का रिहायशी ताहिर जो है उसकी जानिब से जो है वो स्कूल टीचर है और बच्चों को पढ़ाता था। और उसके बाद फिर उसकी बीवी की मुद्दत में बाकायदा तौर पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया और उसके बाद फिर कुछ अरसे से इनका आपस में झगड़ा चल रहा था। बीवी जो है के मुताबिक जो है वो बताया गया है कि शोहर एक शक्की मिजाज था, मुझ पर तशद्दुद किया था, बच्चों पर जो है वो फितरी और गैर फितरी तशद्दुद और ज़बरदस्ती करता था। और मुलजिम की बीवी ने FIR में बताया कि मुलजिम गैर मर्दों को भी घर बुलाकर बदकारी की दावत देता था और मुझे गैर मर्दों के साथ बदकारी के लिए मजबूर करता था। और मुतासरा खातून का कहना है कि वो 12 साल से कई बार घर छोड़कर गई, लेकिन वालिदैन ने तस्फिया कराकर यानी कि मामले को रफा दफा कराकर जो है इसको ख़त्म किया। उन्होंने कहा कि मेरी 16 साल बेटी मैट्रिक की तालबा है। मुलजिम ने इसकी बरहना वीडियो बनाई, मुझे ब्लैकमेल करके दोस्तों के साथ जिनसी मिलाप के लिए राग़िब करता था। मुतासरा खातून ने पुलिस को ये भी बताया कि मेरा जो शोहर है मुकम्मल तौर पर गैर फितरी और जिनसी हरकत में मशगूल रहता था। शोहर ताहिर बच्चों को भी इस घिनौने काम में मुलविस करने की धमकियां देता था, जिसके बाद जो है वो नित नए तरीके से जो है वो इन्हें तंग किया जाता था। और इस तरह जो इनकी फैमिली थी वो जो दूसरे मुल्क में यानी कि गैर मुल्क में मुकीम थी और तंग आकर इसने जो है अपनी बहन को जो कि अमेरिका में थी उसको बताया कि मुझ पर और उसके बाद फिर बच्चों के ऊपर ताहिर जो वो जुल्म करता है, इससे तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। मेरी बहन ने बताया कि शोहर ने मुझे और बच्चों को कैद कर रखा है, मैंने अपनी बहन को बताया था। और जिसके बाद पुलिस ने मेरे शोहर ताहिर अब्बास वल्द हुसैन मिर्ज़ा ने से मुझे पुलिस और जो मेरे बच्चे थे पुलिस ने उनको जो है वो बाजियाब कराया पुलिस ने। और खातून ने बताया कि मेरा मुतालबा है कि शोहर ताहिर अब्बास के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए और ताहिर मेरी और बेटियों की बरहना वीडियोस जो है वो बनाने और उसके बाद फिर आगे बेचने और इस तरह तशद्दुद करने में जो है मुलव्वस है। मुलज़िम ने खुद जो बयान दिया है
وہ بھی ایک آپ انکشاف بھی کہہ سکتے ہیں، خوفناک بھی ہے. آپ خود اس کا بیان بھی مکمل ویڈیوز کی شکل میں بھی سنیے گا. اور جو پولیس کو بیان دیا ہے جو کہ ریٹن فارم میں موجود ہے، اس کے مطابق لیاقت آباد وومن پولیس اسٹیشن کے ہاتھوں گرفتار ملزم نے انکشافات کیے ہیں. گرفتار ملزم نے بتایا کہ 1.5 سال پہلے اس نے باتھ روم میں کیمرہ لگایا تھا. اب خود اندازہ لگائیے کہ ایک شخص جو کہ نارمل ہو، اسکول میں ٹیچنگ کرتا ہو، وہ باتھ روم میں، وہ بھی اپنے گھر کے، کیسے کیمرہ لگا سکتا ہے؟ پھر وہ کیمرہ اچانک بند ہو گیا. ملزم نے دعویٰ کیا ہے کہ میں ویب سائٹ پر کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کرتا. ویب سائٹ والوں کے پاس میرا موبائل نمبر پتہ نہیں کہاں سے آ گیا، جس سے وہ جو بندہ تھا، یعنی کہ ملزم طاہر جو ہے، ویب سائٹ والوں سے واٹس ایپ کے اوپر رابطہ کرتا تھا. آج باقاعدہ اس ملزم کو پیش کیا گیا عدالت میں، اور عدالت نے 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کیا ہے. پولیس کو کہا ہے کہ اس معاملے میں تحقیقات کر کے جو فردر رپورٹ ہے وہ سبمٹ کریں. اس دوران جو خاتون تھی متاثرہ، وہ بھی پہنچی اور اس نے بھی عدالت میں بھی یہ بیان ریکارڈ کرایا کہ اس نے بیان دیا کہ میرے ساتھ غیر فطری عمل کرتا تھا. ویڈیوز ریکور کروانی ہیں. پولیس نے عدالت کو بتایا کہ کیونکہ کئی ویڈیوز کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ جو ہے وہ ویڈیوز اس نے ڈیلیٹ کر دی ہیں. اور بیوی نے سنگین الزامات یہ بھی عائد کیے ہیں طاہر کے اوپر کہ وہ خفیہ تنظیم کا رکن ہے. تمام تر جو ملزم نے کہا کہ جو الزامات ہیں وہ بے بنیاد ہیں. میری بیوی اس کی اپنی جو حرکات ہے وہ مشکوک ہے، اور اس کے بعد اگر تشدد کیا ہے تو بیوی اور بچوں کا میڈیکل کرایا جائے تو ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. پر عدالت نے ان کا جسمانی ریمانڈ منظور کیا ہے اور مزید تحقیقات ہوگی. اب بتایا گیا ہے کہ انٹرنیشنل ویب سائٹ ہے جو دنیا بھر کے جو لوگ اس معاملے کو خاص طور پر جانتے ہیں، تو ان کو خاص طور پر اس چیز کا علم ہے کہ المنائی نامی جو ایک تنظیم ہے یا ایک ویب سائٹ ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ اس ملزم کے جو ویڈیوز اور کچھ اس طرح کی چیزیں ملی ہیں، اس کے رابطے ملے ہیں پولیس کو. پولیس کا دعویٰ ہے کہ ملزم واقعی ہی اس گھنونے جرم میں ملوث ہے. مزید تحقیقات ہوگی، جو بھی چیزیں ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے. اور اس ملزم کا آپ کمپلیٹ بیان سنیں جو کہ عدالت میں اس نے اپنی خود کے بجائے بیوی اور بچوں کے اوپر الزامات عائد کیے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ مزید پولیس تحقیقات میں 5 دن کے بعد کیا لاتی ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. معاملہ ہے کیا اصل یہ پتہ ہے؟ سر میں بالکل سچائی کے ساتھ کہوں، یہ سارے جو انہوں نے ایلیگیشن لگائے سب جھوٹے ہیں، کیونکہ یہ خود ڈیفالٹر ہے. ایکچولی میں 8-10 مہینے سے ان کو مسلسل غلط چیزیں کرنے سے روک رہا تھا جو یہ باز نہیں آ رہی تھی، اور میں مسلسل ان کو پیار سے سمجھا تھا کیونکہ میں گھر ٹوٹنے نہیں دینا چاہتا تھا. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے مجھے دھمکیاں دینی شروع کر دی، اگر تم نے مجھے کسی بھی چیز سے روکا تو میں تمہارے خلاف اتنا سخت ایکشن لوں گی کہ تمہیں میں اس حد تک لے جاؤں گی جو تم کبھی سوچ بھی نہیں سکتے. کیونکہ ان کے تعلقات بہت اسٹرانگ ہیں. ان کے جو ماموں ہیں وہ FBI میں ہوتے ہیں امریکہ میں، پلس ان کے کزن ہیں وہ SP ہیں یا SSP ہیں، دونوں ایکچوئل مجھے نہیں پتہ. تو یہ ہمیشہ مجھے ان کی دھمکیاں دیتے رہتی تھی. پلس انہوں نے کچھ ٹائم پہلے ماڈلنگ کی تھی. ماڈلنگ کی وجہ سے ان کے بہت لوگوں سے تعلقات بنے، کچھ سیاسی لوگوں سے بھی اور کافی ہائی آفیشل سے بھی. بار بار ان کی بھی مجھے انہوں نے بہت دفعہ دھمکی دی کہ اگر کبھی بھی آپ نے میرے خلاف کچھ کیا یا مجھے روکنے کی کوشش کی تو میں آپ کو اس حد تک پہنچا دوں گی جس کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن میں اس میں بالکل گلٹی نہیں ہوں، کیونکہ مجھے پتہ ہے میرے ساتھ میرا اللہ ہے اور وہ انصاف ضرور کرے گا. یہ زمینی طاقت ہے، چاہے جتنی بھی طاقتور ہو وہ کچھ نہیں بگاڑ سکتی میرا. اور اگر میں گلٹی ہوتا تو میرے فیس ایکسپریشن سے بھی آپ لوگوں کو پتہ چل سکتا تھا کہ میں اس وقت جھوٹ سے کام ہوں. میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھ کے علی ولی اللہ رسول صلی اللہ کا سچ بول رہا ہوں، اور اس میں کوئی بھی چیز میں نے جھوٹ نہیں بولی. اور اس سارے ایلیگیشن سے مل رہی ہے جو مجھے اس بات کی سزا مل رہی ہے کہ میں نے ان کو غلط کاموں سے، غلط ایکٹیویٹی سے روکنے کی کوشش کی جو کہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ میں روکوں. اچھا، آپ پہ یہ الزام ہے کہ آپ یہ ویڈیوز بھیجتے تھے، اس میں اگر سر ایسا ہوتا تو میں اس وقت بہت زیادہ امیر ہو چکا ہوتا. آپ خود سمجھتے ہیں کہ اس کام میں کتنا پیسہ ہے. اگر آپ ایک ویڈیو بھی سر انٹرنیشنل ویب سائٹ کو بھیج دیں تو آپ کو لاکھوں روپے ملتے ہیں. میں ایک ٹیچر ہوں، رسپیکٹیبل آدمی ہوں، میں اس طرح کی چیپ حرکت کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا، نہ کہ میں اس کو ایکشن میں لاؤں. اور اگر میں نے واقعی میں ایکشن کیا ہوتا تو آپ خود سوچیں سر وہ اپلوڈ جو کی گئی ویڈیو ہے وہ کتنے لوگ اب تک دیکھ چکے ہوتے ہیں. آپ کی نظر سے بھی گزر چکی ہوتی، میرے اپنے گھر والوں کی نظر سے بھی گزر. آج کل ہر بچے یہ چیزیں ایکسیس کرتا ہے، کوئی نہ کوئی تو فیملی ممبر اس ویڈیو کو دیکھ چکا ہوتا نا اب تک. سر کسی کی بھی نظروں سے تو گزرتی نا، تو نہیں گزری اس کا مطلب یہ فیک ہے، یہ ایلیگیشن ہے. اور اگر میں نے کیا ہوتا تو میں اس وقت لکھپتی ہوتا، کروڑ پتی ہوتا. سر میرے پاس بنگلہ گاڑی سب ہوتی. سر میں کرائے کے مکان میں نہیں رہ رہا ہوتا. آپ پہ یہ بھی الزام ہے کہ الومناٹی ہیں آپ. نہیں سر ایسا نہیں ہے. ایلیمناٹی اصل میں ان کے اپنے خالو ہیں جو میری اپنی سالی نے خود بتایا تھا، جو 3 مہینے پہلے ابھی پاکستان آئی ہوئی تھی. وہ ایلیمناٹی کے پکے والے ممبر ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، نیو یارک. ناصر حسین ان کا نام ہے. آپ ان کی فیس بک سے سرچنگ کر لیجیے گا.
وہ ان کے پکے ممبر ہیں. میں نے صرف اس کی نالج لینے کے لیے 1.5 سال پہلے اس کے بارے میں صرف جاننے کے لیے کلک کیا تھا. میں کوئی ممبر نہیں ہوں, نہ ہی میں نے اس کی طرف کبھی کوئی اسٹیپ فارورڈ کیا, کیونکہ میں ایک ایجوکیٹڈ پرسن ہوں. مجھے یہ سب چیزوں کی نالج جب آئی کہ یہ وہ تنظیم کس لیول پہ, تو میں بالکل اسی وقت آن اسپاٹ بیک ہو گیا. لیکن نالج ضرور میں نے گین کی, میں یہ جھوٹ نہیں بولتا. ایسا نہیں کہ میں اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتا.